Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Furqan. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। अगर मैं कुरान की ट्रांसलेशन करते हुए या हदीस की ट्रांसलेशन करते हुए अपनी तरफ से कोई चीज ब्रैकेट में डाल दूं ना, इन लोगों को मौत पड़ जाएगी, मर जाएंगे वहीं पे वहीं। लेकिन ओपन हार्ट सर्जरी है जिसमें मैदे को साफ किया जा रहा है। मैं कहता हूं अगर दिल भी यहाँ पे लिखा होता ना तो दूर ही फिटे मुंह कि दिल को पानी से कभी नहीं साफ किया जाता। भाई क्या दिमाग खराब है? क्या दिल को वहां से बाहर निकाल के पानी से साफ करके दोबारा जोड़ दिएगा? इट इज द अटमोस्ट स्टुपिडिटी इन द हिस्ट्रीज ऑफ स्टुपिडिटीज। अच्छा लाला जी, यार बंदे का आप लेवल देखें कि वर्ड टू वर्ड ना लो, यानी कि बंदे ने आपको एक वर्ड दिया ओपन हार्ट सर्जरी, ठीक है, उसमें ओपन भी है, उसमें हार्ट भी है और सर्जरी भी है, लेकिन जिस हदीस को पेश करके वो ओपन हार्ट सर्जरी दिखा रहा है उसके अंदर हार्ट नहीं है। लेकिन आपको वर्ड टू वर्ड नहीं लेना है, हाँ, क्योंकि हर चीज वर्ड टू वर्ड नहीं होती। अरे तो तू वर्ड टू वर्ड चीजों को इस्तेमाल क्यों कर रहा है? और दूसरे फैजल जी मैं ये बताऊं, जी दूसरे ये बताऊं कि ये अभी इसको भी चेंज करेंगे, हार्ट को भी हटा के कोई ब्रेन डालेंगे, क्योंकि हार्ट तो एक पंपिंग स्टेशन है, उसका कोई काम ही नहीं है, ना सोचने से, ना समझने से, ना कुछ करने से। नादिर अहमद इस पे बुरी तरह से डिबंग हो चुका है। अरबी साहब, ईमान तो दिल में होता है ना, आपको किसने कहा? दिल में ही रखेंगे, ईमान दिल से होता है। अच्छा जी, रहीम साहब आप मुसलमान नहीं लग रहे मुझे। मिस्टर रहीम, मिस्टर रहीम, आप असल नाम से मुसलमान नहीं है। असल नाम बोलूं आपका क्या? आपने क्यों का लफ्ज क्यों मेरे साथ बोला? चले ब्लॉक हो गई है। खुरम जोसेफ मुसलमान है सर आप? हेलो, नहीं भाई, मुस्लिम नहीं हूं, लेकिन सिर्फ ब्लॉक हो गए आप भी। सैयद अली मुसलमान है सर आप? हाँ सर आयतल कुर्सी? आई थिंक ये पहले भी आ चुका है। ब्लॉक हो गए, ये भी दूसरे अकाउंट से आए थे। रसूलुल्लाह ब्लॉक होने लगे यहाँ पे, ब्लॉक हो गए ये भी। मुसलमान नहीं हो ना तुम मुसलमान नहीं हो, मुसलमान नहीं हो तुम? अरे मुसलमान हूँ भाई। आयतल कुर्सी सुनाओ। हेलो, आयतल कुर्सी सुनाओ। क्या आयतल कुर्सी? जी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा तुमने फ़िल अपना अर्ज़ि नाम रसूलुल्लाह किस तरह रखा? तुम अपने आप को रख दिया रसूलुल्लाह भाई, कैसे अपना अपना चॉइस है। तुम अपने आप को रसूलुल्लाह मानते हो? अल्लाह का रसूल मानते हो? वो तो बस मैं ऐसे ही रख दिया हूँ, चेंज कर देता हूँ। क्या मतलब? नहीं नहीं, तुम अपने आप को अल्लाह का रसूल मानते हो तो मुसलमान किस हिसाब से हो? नहीं, ये मैं नहीं रखा हूँ, किसी और ने रख क्या मतलब किसी और ने रख दिया? किसी और ने तुम्हारा नाम चेंज करके रसूलुल्लाह रख दिया? हाँ। और तुमने रखने भी दिया। कितनी स्टूपिड बात है कि तुम मुसलमान हो, ये तो ब्लास्फेमर हो गए। तुम पाकिस्तान में होते तुम अभी तक तुम्हारे पर कत्ल का फतवा लग जाता। जी आप बोलिए। क्या बोलूं? हाँ, कर दिया हूँ चेंज। ओके। निसार अहमद, निसार अयूब, सॉरी। जी बताइए। निसार, तुम्हारी आवाज लास्ट टाइम भी नहीं आ रही थी। ब्लॉक होना है कि बात करनी है? हाँ बोलिए। मेरी आवाज आ रही जो है? कुछ मालूमात चाहिए वाला बंदा है ना, वो ट्यूसडे को जुड़े। नॉन मुस्लिम है वो, ट्यूसडे को जुड़े, मेरे बैक स्टेज बिला वजह जाया ना करे। हेलो, ला एक सेकंड सर, एक सेकंड। ला उल्ला इल्ला, मुसलमान नहीं है ना तुम? ब्लॉक हो गए तुम। मक्का जी मुसलमान है आप? हेलो जी एक सेकंड निसार साहब, आपकी आवाज आ गई है। मेरी आवाज आ रही मक्का जी मुसलमान?
ہاں جی آپ لوگوں کی سب کی آواز آ رہی ہے. یہ جو آخری بندہ ہے مکہ معراج، مسلمانوں مسٹر مکہ معراج آخری چانس. مکہ معراج 5 4 3. جی مسلمان ہیں آپ؟ ذرا مجھے آیت الکرسی سنا دیجئے. اوکے مکہ معراج بعد میں آئے گا. اوکے لیں جی واپس چلتے ہیں ہم اپنے مدعے کے اوپر. بیچ میں ہمارا مدعا ذرا چینج ہو گیا تھا اور ہمارے ساتھ وہ بہن دوبارہ آ گئی جنہوں نے پہلے مدعا پریزنٹ کیا تھا. ہماری اس بہن کا سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ اگرچہ اللہ تعالیٰ نے سلیمان کو معجزے دیے ہیں، اگرچہ وہ جانوروں سے بھی بات کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بھول گئے. آبویسلی میں تو یہ کہوں گا بھول گئے، انہوں نے بھول گئے کا ورڈ یوز نہیں کیا، مگر میں آبویسلی یہی کہوں گا بھول گئے، کیونکہ 2 آیتیں پہلے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے پرندوں کی بولیاں سکھائیں، اور 2 آیتوں بعد اللہ کہتا ہے کہ سلمان چونٹی سے بات کر رہا ہے. ناؤ بات یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ بھول گئے، لیکن اب آبویسلی پانی کو جتنا مرضی رڑک رہے ہیں وہ لسی نہیں بن سکتی، پانی پانی ہی رہے گا. نا ہم آگے چلتے ہیں، ہم اصل مدے پہ آ جاتے ہیں. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہاں تک کہ سلیمان اور اس کی فوج جو ہے وہ ایک جگہ پہ پہنچی تو چونٹیوں نے چونٹی سے کہا، چونٹیوں کی سردار نے چونٹی سے کہا سب اپنے بلوں میں گھس جاؤ، سب اپنے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں کچل کے رکھتے ہیں اور انہیں احساس بھی نہ ہو. جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ، کیا ان کو اس آیت پہ کسی بھی قسم کا کوئی شک ہے کہ یہ بات ایسے نہ ہوئی ہو؟ اگر ہے تو ابھی بول دیں. ڈینور جانسن نے 20 ممبرشپ گفٹ کی ہیں اور ڈینور جانسن نے پھر دوبارہ 20 ممبرشپ گفٹ کی ہیں. اس سے پہلے ڈینور جانسن نے 20 ممبرشپ گفٹ کی تھی، اس سے پہلے ڈینور جانسن ابھی بھی تک 2 4 6 اور 1 7 70 ممبرشپ گفٹ کر چکا ہے. لگتا ہے آج میرے چینل کا ہر بندہ جو ہے نا ممبر بننے لگا ہے ڈینور جانسن کی وجہ سے. اور مومن جلیبیا نے بھی 20 ممبرشپ گفٹ کی تھی، اس کے علاوہ بھی 2 3 اور لوگوں نے ممبرشپ گفٹ کی تھی جن کو میں نے پہلے بتا دیا. میرا خیال ہے آج سارے ممبر بن جائیں گے میرے چینل کے. جی سر کسی بھی بندے کو سوچنے کا موقع میں نے دے دیا، آپ سب کو ٹائم دیا تھا، اتنی دیر میں ممبرشپ گنوا رہا تھا میں. تو بھائی کسی بھی بندے کو شک ہے کہ اللہ نے یہاں پہ کوئی بات غلط کی ہوگی؟ نہیں نہیں بھائی تو اس سے سائنٹیفکلی پروو ہو رہا ہے کہ چونٹیوں بھی آپس میں کمیونیکیٹ کرتی ہے. بہترین ہو گیا. نہیں، اگر آپ سائنٹیفک تفسیر بھی پڑھو ایویڈنس گے نا، اگر آپ تفسیر بھی پڑھو گے نا ابن کثیر کی، وہاں پہ اس میں تفسیر میں لکھا ہے. بہترین ہو گیا. تفسیر ابن کثیر بھی اس کو بتاتا ہے کہ یہ بات ستیہ ہے، رائٹ؟ ہاں ہاں بہترین. کوئی بندہ ہے ایسا جس کو اس بات کے اوپر کسی بھی قسم کا شک ہو؟ نہیں ہے شک. بہترین ہو گیا. اچھا میریکل کسے کہتے ہیں؟ میریکل اسے کہتے ہیں کہ ایک انسان جو کہ پروفٹ ہوتا ہے اس کو کسی چیز کے بارے میں پتہ لگ جاتا ہے، کریکٹ؟ یس. بہترین. اب میرا سوال صرف سمپل ہے، سلیمان کو تو میریکل دے دیا گیا تھا کہ وہ چونٹیوں کی آواز سن لے اور چونٹیوں کی بات سن لے، مگر مجھے یہ بتائیں چونٹیوں کو کیسے پتا لگا کہ یہ سلیمان اور اس کی فوج ہے؟ پلیز. بھائی آپ کو گھوڑے جو میدان میں چلتے ہیں اس کی وائبریشن کا آواز زمین میں رہنے والی ہر جاندار کو پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی چیز آ رہی ہے. میں نے یہ نہیں پوچھا، سوال دوبارہ سنیں. میرا سوال یہ ہے ایک چونٹی کو کیسے پتا لگا؟ میریکل تو سلمان کو دیا ہے کہ وہ چونٹیوں کی باتیں سن لیتا ہے، میریکل سلمان کو دیا ہے. ایک چونٹی کو کیسے پتا لگا کہ یہ سلیمان اور اس کی فوج آ رہی ہے؟ ارے چونٹی کو پتہ ہے نا، یہ اس کو مطلب کہ یہ پروفٹ ہے اللہ کا، تو اللہ نے چونٹی کو بنایا تو اس نے اس کے دماغ میں ڈالا ہوگا، دل میں ڈالا ہوگا کہ چونٹی کو کون سا میریکل دیا گیا ہے کہ چونٹی کو پتا لگ رہا ہے کہ سلیمان اور اس کا لشکر آ رہا ہے؟ چونٹی کو کیسے پتا ہے؟ چونٹی یہ کہہ سکتی ہے طوفان آ رہا ہے، چونٹی یہ کہہ سکتی ہے کوئی دھماکہ آ رہا ہے، چونٹی یہ کہہ سکتی ہے گھوڑے چل رہے ہیں. چونٹی کو یہ کیسے پتا لگا یہ سلیمان ہے اور اس کی فوج ہے؟
क्योंकि वो प्रॉफिट था उस वक्त का प्रॉफिट था वो। शायद कोऑर्डिनेशन करते होंगे ना वो लोग सब, दूसरे चोटी। भाई चूंटी सलमान से बात नहीं कर रही, चूंटी चूंटियों से बात कर रही है जिसको ओवर हेयर किया है सलमान ने। मुझे बताए चूंटी को कैसे पता लगा कि ये सलमान और उसकी फौज है? अब मैं अपना आंसर दूं? क्योंकि वो वक्त का प्रॉफिट था जो चींटी को इसलिए पता लगा कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम है। अरे भाई वो वक्त का प्रॉफिट था, उसको चूंटियों की आवाज आती है, मान लिया। मैं ये कह रहा हूं चूंटी को कैसे पता लगा ये सलमान और उसकी फौज है? क्योंकि पहचाना होगा ना उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम को, क्योंकि अरे चूंटी ने कैसे पहचाना? चूंटी अब मैं अल्लाह ताला की मदद से पहचाना होगा ना, अल्लाह ताला की मदद से पहचाना होगा ना। तो चूंटी को मिरेकल दिया था अल्लाह ने। वो एक ही बात हुई, वो एक ही बात हुई। ये भी मिरेकल ही है एक हिसाब से। बोलिएगा, इन सबको बोल लेने एक दफा। तो चूंटी ये भी मिरेकल ही हुआ, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम का मिरेकल हुआ। अरे सलेमान का मिरेकल था, सलमान नबी था, सलेमान चूंटियों की जुबान सुन रहा है, ये मिरेकल होगा। चूंटी को कैसे पता लगा ये सलमान और उसकी आर्मी है? अल्लाह ताला ने एक चोटी को बता दिया। अल्लाह ताला की मदद से कुछ भी हो सकता है, अल्लाह ताला के चाहने से कुछ भी हो सकता है। अब ये और डंगर चूंटी चूंटियों को बताएगी कि सलमान और उसका लश्कर आ रहा है। हाँ, उसको पता है। चोटी को अल्लाह ताला ने बताया होगा। आप लोगों से ज्यादा अपंग कोई हो ही नहीं सकता जिनके मुताबिक चूंटियों को अपंगता है कि उनको पता लग रहा है कि सलमान है। मुझे ये बताइए ये कैसा मिरेकल है? चूंटी को कैसे पता है? द प्रॉब्लम इज मिरेकल्स दिए जाते हैं। अल्लाह ताला क्यों बता नहीं सकते कि अपने भाई का तो कुछ भी हो सकता है। अपने लश्कर को अंदर डाल दो, एक ही तरफ से नहीं हो सकता है ना। अगर एडम एक बात मैं करना चाह रहा था यहाँ पे, अल्लाह ताला का एक दावा है कि अगर तुम सच्चे हो तो इस किस्म की एक आयत बना के ले आओ, यानी कैसी सूरह बना के लाओ। तो चूटी की पूरी आयत है, 18 नंबर में चूटी बोल रही है अंदर घुस जाओ बिलों में तुम्हें मुसलमान को कर। ये तो अल्लाह का कलाम नहीं है, तो चूटी का कलाम है। तो इसको चूटी ने ब्रेक कर दिया, यानी अल्लाह ने ना चूटी की बात को चुरा ली। बॉस ऐसा सिर्फ चूटी का नहीं है, ऐसा बहुत सारा कलाम के बारे में। हाँ, काफिरों का है, जिनों का है, लेकिन इस वाले सूरा में अल्लाह ताला ने चूटी की बात को चुरा ली और अपनी आयत बना ली। चूटी अल्लाह ताला तो हर किसी की बात सुन सकता है। आपको ये अक्ल नहीं है? अच्छा एडम, आप लोग बात करें, मैं नीचे बैठ के सुनता हूँ, बहुत मजा आ रहा है ये। बस थैंक यू सर। देखिए जी, इसमें सब लोग छोटा सा सवाल लाला जी मेरा है, छोटा सा, कि एक चींटी का जो पहली बात तो पता नहीं है चींटी बात करती है। नहीं, चुप नहीं, सवाल नहीं करना है, सुपर सवाल, फॉरगेट इट, नॉट राइट नाउ। अच्छा, द टॉपिक इज वेरी सिंपल। मिरेकल्स दिए जाते हैं ह्यूमंस को, कुरान के मुताबिक नबियों को मिरेकल दिए जाते हैं। हालांकि मोहम्मद के पास अम्ब भी मिरेकल नहीं था कुरान के मुताबिक। कुरान से बाहर जाएंगे तो आपको बड़े मिल जाएंगे, और हर वो हदीस जो कुरान से तकरार खाए उसको गटर में फेंक देना चाहिए हमारे स्कॉलर्स के मुताबिक। लेकिन नबियों को मिरेकल मिलता है, फेयर इनफ। चूंटियां, जो साइंस भी बताती है, वो ये बताती है कि चूंटियां बोल नहीं सकती। दे डू नॉट हैव वोकल कॉर्ड्स, दे हैव सेंसरी नर्व्स, जिसके जरिए वो खतरे की या फूड की सेंसेशंस फेंकती हैं। हेंस वो खतरा बता सकती हैं, डेंजर, विच मीन्स रन टू योर होम, अपने बिलों में घुस जाओ, दैट्स इट। वो ये नहीं कहती अपने बिलों में घुस जाओ, वो डेंजर जो है एक तरह का, उसकी सेंसेस भेजती हैं जो कि सब फील करती हैं, और वो सब बिलों में घुस जाती हैं व्हाटसोएवर। वंस अगेन साइंस के ऊपर जाएंगे तो चूंटियों से बात करना ही स्टुपिडिटी है, इट्स नॉट पॉसिबल। लेकिन अगर मैं कहूं ये बात तो भी आ जाएगा ये तो मौजज़ा है, एंड आई एम फाइन। मैं कहता हूं जी मौजज़ा है जी, बिल्कुल। अगर वो कहती डेंजर, जवाब दे सकता हूं। सबर करें, मुझे बात पूरी करने दें, आधे बीच में से सवाल काट के किस तरह बात देंगे। अगर वो कहेंगी डेंजर तो ठीक है,
سلمان نے بھی سن لیا, سلمان نے اپنے لوگوں کو روک دیا, whatsoever, that is fine. somehow چونٹیاں کس سینسری نروز کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتی ہیں, سلمان اس کو سن سکتا ہے. پرابلم از ٹو فولڈ اوور ہیئر, کہ وہ جو چونٹیاں ہیں ان کو کیسے پتا لگا کہ کوئی سلمان اور اس کی آرمی آ رہی ہے, کیونکہ کمیونیکیشن نہیں ہو رہی ہے. سلمان اور اس کی آرمی چل رہی ہے, چونٹیوں نے چیخنا شروع کر دیا بلوں میں گھس جاؤ نہیں تو سلمان اور اس کی آرمی, اس کا لشکر ہمیں کچل دے گا. پرابلم اس چونٹیوں کیسے پتا لگا یہ حضرت سلمان اور اس کا لشکر ہے, جبکہ سلمان کی چونٹیوں کے ساتھ کوئی کمیونیکیشن ہی نہیں ہے اور چونٹیوں کو پتا بھی نہیں ہونا چاہیے. Can I say my answer right now? جی آپ دیں پلیز, سسٹر دیں. ہاں دیکھیے, ہماری سائنس نے, آپ بتا رہے ہیں نا کہ چیٹیوں کو کنورزیشن نہیں کر سکتی, بات چیت نہیں کر سکتی, دے کین اونلی کمیونیکیٹ ود دیر بائی ٹچنگ دیم سیلف. ٹھیک ہے, یہ سائنس نے ابھی ڈسکور کیا. کب ڈسکور کیا؟ ابھی کچھ سالوں کے اندر ہی ڈسکور کیا ہوگا. ٹھیک ہے, اگر ہمارا سائنس, ماڈرن سائنس تھوڑا آگے چلے جائے گا, اور کیا ہوگا بعد میں, یا 20-30 سال بعد انہیں پتا چلے گا کہ چونٹیاں بھی بات کر سکتی ہے. اگر سائنس نے ڈسکور کر لیا تو پھر ابھی ہماری کنورزیشن جو ہے وہ تو پھر خارج ہو جائے گی نا, کیونکہ تب ہمیں جا کے پتا چلے گا کہ چونٹیاں بھی کنورزیشن کر سکتی ہے. تو یہ تو اللہ کو بہت پہلے سے پتا ہے, پر ہمیں ابھی تک پتا نہیں چلا, جو ہمیں پتا چل جائے گا بعد میں, اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. اور دوسری بات نمبر 1 پہ رہتے ہیں. پہلے بات نمبر 1 پہ دیکھیں, دو باتیں اکٹھی ہوتی ہیں تو پھر باتیں خراب ہو جاتی ہیں. دیکھیں سب سے پہلی بات, دیر آر سائنس میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جنہیں کہتے ہیں تھیوری, رائٹ. اچھا, جس وقت تک ہم لوگ تھیوری کی بیس کے اوپر تھے تو تھیوری یہ لگائی جاتی تھی کہ چونٹیوں کو بول تو سکتی نہیں ہے, یہ سب کو پتا ہے کہ چونٹی بول نہیں سکتی, کسی بھی انہوں نے ٹول کے ذریعے ان کی وائس نہیں پتہ لگ سکی. لہذا سن لیں پلیز, سن لیں, میں آنسر دے رہا ہوں, پلیز سن لیں. آپ جب اپنا کلام رکھ رہی تھی تو میں اسی لیے چپ کر رہا تھا کہ تاکہ آپ کی ساری بات آ جائے. اچھا, دین دے ور لائک کہ یار یہ بات تو کر نہیں سکتی, ان کے پاس ووکل کارڈز ہیں ہی نہیں, تو ہاؤ ڈو دے کمیونیکیٹ. ناؤ اس کے اوپر کوشچن تھا, ووکل کارڈز ہیں ہی نہیں, بات کر ہی نہیں سکتی, ووکل کارڈز نہیں ہے تو بات ہی نہیں کر سکتی. تو چونٹی کی ایناٹمی ہم نے مائکروسکوپ کے نیچے بیٹھ کے دیکھ لی ہے. اب یہ تھیوری نہیں ہے, یہ چینج نہیں ہو سکتی. تھیوری چینج ہوتی ہے جب اس کے ٹوٹل ایویڈنسز آ گئے ہیں تو وہ چینج نہیں ہوتی, نمبر 1. نمبر 2, وہ سینسری نروز کے ذریعے ایک دوسرے کو ڈینجر کے بارے میں بتاتی ہیں, کچھ ایسا بتاتی ہیں, بیکاز دیئر برین از ناٹ کیپیبل انف ٹو ہیو اور سسٹین کمپلیکس ڈیٹا. مجھے بالکل بیسک ABCD بتانی پڑ رہی ہے آپ کو, کیونکہ آپ نے بڑی سلی بات کی ہے, اینڈ آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ قرآن کی آیتوں کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کر رہی ہیں. اچھا, ناؤ اگر ہم اس چیز کو دیتے ہیں کہ لیٹ سے کوئی خاص قسم کی چینٹی کی نسل ہے جس کا آج تک ہمیں تو نہیں پتا, لیکن کل کو کوئی مل جاتی ہے جس کے اندر ووکل کارڈز بھی ہوں, میں کہتا ہوں جی دنیا میں آگے جا کے ہمیں شاید پتہ لگ جائے کہ ایک خاص چینٹی کی نسل ہے جس کے اندر ووکل کارڈز بھی ہیں اور وہ کمیونیکیٹ بھی کر سکتی ہیں, یعنی بول بھی سکتی ہیں. ایک نکل آ جائے, ایک شک ہے کہ شاید آ جائے, تو میں کہتا ہوں بھائی تب بھی پرابلم میں نے یہ ڈسکرائب ہی نہیں کی کہ چونٹی کمیونیکیٹ کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی ہے. میں نے اس پرابلم کو یہاں پہ لایا ہی نہیں ہوں. میں نے کہا ہے کہ حضرت سلمان چونٹی کی بولی سمجھ سکتے ہیں, ڈن, لیکن چونٹی یہ کیسے جانتی ہے کہ یہ سلمان اور اس کی فوج ہے؟ دیٹ از ویئر دا پرابلم از. جی بہن. نہیں, بہن سے بات کر رہا ہوں, ابھی صبر کریں باقی لوگ, بہن کو موقع دیں. اچھا, آپ بول رہے ہو کہ وہ ارے بہن کو موقع دے, تو بہن ہے, صبر کرنا, بہن کو موقع دے. ٹھیک ہے, آپ نے جب بولا کہ چونٹی کمیونیکیٹ نہیں کر سکتی پھر بھی آپ مان رہے, تو اسی بات پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر چونٹی کی ایسی کوئی نسل مل گئی تو ہم ابھی غلط ہو جائے گے. اور دوسرے سوال کے جواب پہ میں ابھی آ رہی ہوں, وہ یہ ہے کہ ہمیں کیسے پتا کہ اس کو وہ بات نہیں پتا ہوگی. ہم کیسے مان لیں گے کہ اس کو وہ بات نہیں پتا ہوگی, ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہے کہ کون ان کا راجا ہے. ٹھیک ہے, دنیا میں کسی جانور کو پتا ہوتا ہے لوگوں کے نام؟ کیوں نہیں پتا ہوتا ہے؟
Right, hello. Animals know the names of people. Animal doesn't know the name of people, पर उन्हें पता तो Perfect. होता है ना एक सेकंड तो यहाँ पे लफ्ज है लिखा है कि चूंटी ने चूंटियों का कि हजरत सुलेमान और उसकी फौज आ रही है. मैंने पूछा है चूंटी को कैसे पता लगा कि ये सुलेमान और उसकी फौज है? दैट्स माय क्वेश्चन. May I answer this? नहीं भाई मेरे बहन, क्या तुम्हें लड़कियों को मौका देने का आधे दिमाग वाली है? मुझे पता है, तुम्हारे मोहम्मद ने बताया लड़कियां आधे दिमाग वाली हैं, लेकिन वो तुम्हारे घर में है, मेरे चैनल पे नहीं. अरे वो आपके घर में होगी आधे दिमाग के, ऐसा सबर करो. तुम लोग के घर में है, तुम्हारे मोहम्मद ने कहा, मेरे चैनल पे नहीं कहा किसी ने. बकवास बंद. हद हो गई है यार. इज्जत ही नहीं करते तुम लोग देवियों की, बहनों की, बगैरत. जी बहन बोले. अल्लाह ने उन चीटियों को कोई ऐसी नॉलेज कोई नॉलेज सेल ऐसा दिया होगा जिन्हें उन्हें पता होगा कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम है. ऐसा कुछ हो सकता है जो उसके बारे में हमें नहीं पता है. देखिए, that's the major question now. So you already realize the problem. आपने प्रॉब्लम रियलाइज कर लिया, and that is where the problem lies. and बड़ी अच्छी बात है कि आपने प्रॉब्लम रियलाइज कर लिया है. मेजर प्रॉब्लम स्टेटमेंट ये हो गई है यहाँ पे कि चूंटी, चाहे आप निकाल लें दुनिया में कोई चूंटियों की नस्ल जो कम्युनिकेट करना शुरू कर दें, विच इज नॉट देयर, राइट. लेकिन सलमान के जमाने में ये होगी, ये होगा, वो होगा. भाई फार स्ट्रेच, बहुत फार स्ट्रेच. प्रॉब्लम ये है कि अल्लाह जो है वो कहानियां ही दे रहा है हमें. ही इज गिविंग अस लेजेंड्स, लेजेंड्स ऑफ द ओल्ड टाइम, पास्ट की लेजेंड्स दे रहा है. इसमें पास्ट की लेजेंड है और कुछ नहीं है. क्यों? क्योंकि चूंटी अगर कम्युनिकेट करती तो यहाँ पे लिखा होना चाहिए था चूंटियां डर के बिलों में भागना शुरू हो गईं, तो सुलेमान ने भांप लिया और सलमान ने अपनी कौम को रोक दिया. या होना चाहिए था चूंटियां चीखो पुकार करना शुरू हो गईं, हम कुचली जाएंगी. कुचली जाएंगी भी नहीं होना चाहिए क्योंकि ऑब्वियसली लैंग्वेज नहीं होनी चाहिए. लाइक बट समहाउ अगर उनके पास कोई वोकल कॉर्ड्स भी हैं. प्रॉब्लम यहाँ पे डिफरेंट है. हाउ कैन अ चींटी रिकॉग्नाइज अ ह्यूमन बाय नेम? वो एक इंसान को बाय नेम कैसे जान सकती है? और वो तमाम चींटियां इंसान को बाय नेम कैसे जान सकती हैं? डू यू सी द प्रॉब्लम नाउ? शायद आज नहीं है मेरे पास इस जवाब का आंसर, पर मैं ढूंढ के बता दूंगी आपको बहुत जल्दी इंशाल्लाह. ठीक है. देखें इसी, थैंक यू सो वेरी मच. बहुत जबरदस्त जवाब आपका, बहुत जबरदस्त जवाब दिया आपने. जैसे ही आप रिसर्च करेंगे आपको पता लगेगा प्रॉब्लम क्या है मेरी बहन. दिस इज ए वेरी वेरी प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन. और बिल्कुल सही जवाब है कि आप ढूंढेंगी. मैं चाहता हूं कि आप ढूंढें, रिसर्च करें, और सिर्फ अपने मुस्लिम स्कॉलर्स की लिखे हुए आर्टिकल्स ना पढ़िएगा, आउट ऑफ इस्लाम आर्टिकल्स भी पढ़िएगा, ताकि आपको पता लगे. फिर ही आपका ब्रेन ओपन होएगा, उससे पहले नहीं हो सकता. सो थिंक अबाउट इट. थोड़ी देर में मैं हजरत सलमान की एक और मौजज़ा दिखाऊंगा, तो अगर आप आना चाहें तो तब भी आ जाइएगा. जो बाकी अपंग लोग आपको बोलने नहीं दे रहे थे, मैं अब उनसे बात कर लेता हूँ. अगर आपने स्ट्रीम छोड़नी है तो आप छोड़ दें. थोड़ी देर बाद मैंने हजरत सलमान का अगला वाला वाकया बयान करना है, तो उसमें जरूर दोबारा से ज्वाइन कीजिएगा, जहां पे हजरत सलमान को हवा को मूव करने की ताकत दी गई है. और हजरत सलमान के पास एक फ्लाइंग कारपेट था अलादीन वाला, तो मैं थोड़ी देर बाद उसके ऊपर बात करूंगा. इतनी देर में आप हजरत सलमान और फ्लाइंग कारपेट को पढ़ लीजिए, मैं ताकि आप जब आए तो आपके पास थोड़ा सा डेटा भी हो, मवाद भी हो. क्या ख्याल है मेरी बहन? ओके, पक्का, ठीक है. चलें आप पढ़ लीजिए. घंटे तक मैं जो ना हजरत सलमान का फ्लाइंग कारपेट खोलूंगा, तो अलादीन जो है वो हजरत सलमान अलादीन की तरह हवा में कारपेट पर बैठ के उड़ते फिरते थे, उसके ऊपर हम बात करेंगे. ठीक है? ओके, थैंक यू सो मच, बहुत मेहरबानी. ऑलराइट, ये तो थी हमारी बहन, बहुत अच्छी बहन थी, बहुत इनका दिमाग चलता है, और अगर ये इसी तरह दिमाग चलाती नहीं तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी सच्चाई पे पहुंच जाएंगी. वापस लाते हैं इन मुसलमानों को जो कि एक बहन को बोलना नहीं देना चाह रहे थे.
جی ابھی میں بول سکتا ہوں؟ بولیے. 1 منٹ بولوں گا، بیچ میں آپ روکیے گا نہیں، ٹھیک ہے؟ قرآن بولتے جائیں ہمیں جلدی سے. قرآن ہمیں 2 طریقہ سکھاتا ہے قرآن کی کسی آیت کو سمجھنے میں. جس طرح سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جبکہ یوسف نے اپنے باپ سے ذکر کیا کہ ابا جان میں نے 11 ستاروں کو اور سورج چاند کو دیکھا کہ وہ سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں. اس سے آگے میں ورس میں آتا ہے کہ 11 ستارے ان کے بھائی ہے، تو ستاروں کو بھائی سے ملایا گیا، سورج اور چاند ان کے والدہ والدہ ہے. اسی طرح چونٹی کو ایک کسی اس کو قبیلے کہتے سے ہیں ملایا جا رہا ہے. مسلمان. بھائی رانگ رانگ قرآن ہمیں رانگ سکھا رہا ہے، رانگ قرآن ہمیں رانگ. سکھا شٹ اپ یار. قرآن میں سکھا رہا ہے. وہ اس کی ڈریم تھی، وہ اس کی ڈریم تھی، وہ اس کا ویژن تھا. ڈریمز اور ویژن کو انٹرپریٹ کیا جاتا ہے. ڈریمز اینڈ ویژنز آر ٹو بی انٹرپریٹڈ کہ وہ کیا تھے کیا تھے. یہاں پہ ڈریم نہیں ہے، یہاں پہ ریئلٹی ہے. تو آپ جو ہے نا غلط اگزامپل مجھے دے رہے ہیں. مجھے آلریڈی پتا اس چیز کا، اور وہ ڈریم ہے، وہ ویژن ہے. اٹ از ناٹ دا ریئلٹی. یہاں پہ ریئلٹی چل رہی ہے. تو ڈریم اور ویژن کو ریئلٹی کے ساتھ نہیں جوڑنے کی کوشش کریں. جی واپس ایڈ کیا آپ کو. نہیں. اگر ہم لوگ مان لیں وہ ایک کسی قبیلے کے بارے میں بتائی جا رہی ہے تو اس آیت کو صحیح طریقے سے سمجھا جا سکتا ہے. نہیں، یہ قبیلے کے بارے میں نہیں ہے، چونٹیوں کے بارے میں. جون سی مرضی تفسیر کھول لیں، جا کے جائیں. اوپن چیلنج ہے. جی ہاں، تفسیر مودودی نکالے. آپ نے تفسیر مودودی پڑھ لی ہے؟ جی اس میں قبیلے کے بارے میں. قبیلے کے بارے میں، چونٹیوں کے قبیلے کے بارے میں نا، رائٹ. نہیں نہیں، یہ کسی بہترین. چلیں جائیں انسان پھر، کے قبیلے بھاگ کے جائیں. بارے میں. انسان کے ارے یار قبیلے کے کھول بارے لو ابھی آپ. نکل پاگل کا بچہ. انسان کا قبیلہ. اوکے جناب، ہمارے پاس انسان کا قبیلہ کہہ رہا تھا کہ ہم سلمان اور اس کی آرمی کے پاؤں کے نیچے کچلے جائیں گے. سلمان اور اس کی آرمی جو ہے وہ 500 فٹ لمبی ہے اور ہم صرف 6 فٹ کے ہیں، تو ہم کچلے جائیں گے، اپنے بلوں میں گھس جائیں. پاگل کا بچہ، بے وقوف، جاہل، ان پڑھ، نامعقول، گوار، گدھا. جی مسٹر مومن ون. مسٹر مومن ون اینڈ ناصر ایوب. ہاں بولیے. جی سر، کچھ آپ نے پوائنٹ رکھنا نہیں اس کوئی بارے پوائنٹ میں؟ نہیں. کوئی پوائنٹ نہیں ہے. اوکے، تو آپ کے مطابق بھی یہ بڑی اپنگ سی چیز ہے. جی بھائی، آپ کے مطابق بھی یہ بڑی اپنگ سی چیز ہے نا بھائی. یہ کیا ہو گیا بھائی؟ یہ کیا ہو گیا؟ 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 یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں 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 نہیں، واپس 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 واپس. ایسے تو نہیں نا یار، ایسے تو نہیں نا بھائی، ایسے تو نہیں نا بھائی. تو بھائیوں، بہنوں، دیویوں، سجنوں، درشکوں، جس کا تم سب کو اتنا انتظار تھا، جن کے بارے میں چیخے مار مار کے آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ کدھر رہ گیا ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دل کا سکون، ہمارے چہروں کا نور، جس کو دیکھ کے سورج بھی شرما جاتا ہے، جس کے آنے پہ اس کی بیوی بلب جلائے بغیر سوئی میں دھاگا ڈال لیتی ہے، حضرت عائشہ کی طرح. وہ شخص ہمارے پاس آ چکا ہے. فرشی سلام کے ساتھ ہمارے رسول مرتدین کا سواگت کریے، حضرت ساحل. حضرت کیا حال ہے آپ کے؟ تھینک یو سو ویری مچ ایڈم صاحب. اور میں کنٹینیوسلی آپ کی بات سنتے جا رہا تھا، اور میرے ساتھ کچھ ساتھی تھے، اور میں ان کو بتاتے جا رہا تھا کہ کیا کامیڈی چل رہی ہے. تو ہم ہنس ہنس کے جب سے لوٹ پوٹ ہو رہے تھے، یہ جو معجزے کے نام پہ پاگل بنا گیا ہے ہمارے مومن حضرات کو. آئی کین ٹیل یو ون تھنگ، بہت ہی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات بولنے والوں ایڈم، غور فرمائیے گا جی جی. کہ قرآن جو ہے، قرآن از دی موسٹ illogical, nonsensical book in the history of most nonsensical and non-illogical book.
नॉन नहीं, इलॉजिकल बुक आपके आप वाली स्टेटमेंट में। अल्हम्दुलिल्लाह, ये इतनी इलॉजिकल, इतनी नॉनसेंसिकल बुक है जिसका कोई हिसाब ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सर क्या आपने मुझे ये इस समझ वाक़े में नहीं को, आता है कि मुझे ये समझ में नहीं आता है कि हमारे मोमिन हजरात जो है वो इतने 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 दिमागी अपंग कैसे हो सकते हैं। जी एडम साहब। जी सर, सत्य फरमाया सर, आपने सत्य फरमाया और आपने उनके जवाब भी सुने हैं। सुन रहा हूं मैं माशाल्लाह जब से, और मैं कमेंट जिहाद कंटिन्यूअसली करते जा रहा हूं। मैं देख रहा था आपके कमेंट जिहाद चल रहा था। मैंने एक दो दफा ऊपर भी गया, फिर आपने लोगों को बताया कि आप थोड़ी देर में आ रहे हैं, और मुझे अभी भी लग रहा है कि आप घर में नहीं हैं, वॉक शॉक कर रहे हैं, नहीं, मैं घर की तरफ जा गाड़ी रहे में हैं। बैठा हूं, लेकिन मेरे से गाड़ी में बर्दाश्त नहीं हुआ अभी। बर्दाश्त से बाहर हो गया आपसे, नहीं अब तो आना ही है। मैं बोला मेरा एक स्टेटमेंट में देना जरूरी है। अरे अभी तो आपको फ्लाइंग कार पर दिखाते हैं हजरत सुलेमान को। और बल्कि मैं जहां पे हूं अभी, वहां पे धारदार दांत वाले मोमिन हजरात भी है, टोपी कुर्ता पैजामा और वो लंबी लंबी दाढ़ियां। उनको मैं सोच रहा हूँ कि गाड़ी में बिठाऊं साथ में, और साथ में बैठ के सुनते हैं। आ जाओ भाई, आ जाओ मोमिनो, आ जाओ तुम भी साथ में बैठो। मैं तो कहता हूँ भाई उनको भी ले आने के, आओ भाई, आओ आओ जी आओ, तुम लोगों को दिखाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे यार साहिल, हाँ लेवल है ना, ये लेवल है ना, इसे लेवल कहते हैं ना। लेवल है यार, कसम से लेवल है यार। पता नहीं यार, हम लोग जब मोमिन थे ना, कैसे इन सारी बोंगियों को हम माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बोल के एक्सेप्ट कर लेते थे। बड़ा अजीब मामला था यार। ये मानना पड़ेगा इस किताब को, इस मजहब को, इस कल्ट को यार। क्या दिमागी अपंग बनाता है यार। लेवल ऊंचा लेवल है भाई। सर मैं इसी वजह से कहता हूं कि इस्लाम का सबसे बड़ा मोजज़ा साहिल भाई यही है कि लोग आज तक मुसलमान हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये इस्लाम का सबसे बड़ा मोजज़ा है कि लोग आज तक मुसलमान हैं। दिस इज अ मोजज़ा इन इटसेल्फ। कोई और मोजज़ा हो इस्लाम का या ना मोजज़ा हो, लेकिन ये सबसे बड़ा मोजज़ा है कि लोग आज तक मुसलमान हैं। तो जनाब अभी थोड़ी देर में एक मोजज़ा और करके दिखाता हूँ उनको। थोड़ा रुक जाना, तुम बात करो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जी अपना फरहान साहब जुड़े हैं हमारे साथ, और मोमिन वन जुड़े हैं, और मिस्टर आर जुड़े हैं। जी आर साहब, आप नए हैं, आप मुसलमान हैं? जी गुड नाइट। गुड नाइट। अरे भाई जब किसी के पास आते हैं ना तो गुड नाइट नहीं कहते, गुड इवनिंग कहते हैं। जब जाते हैं तो गुड नाइट कहते हैं। बड़ी मेहरबानी। अंग्रेजी के पीछे डांग लेके पढ़ने की बजाय उर्दू हिंदी बोल लो कम से कम। क्या मसला क्या है? अंग्रेजी को क्यों अंग्रेजी की माँ बहन एक करते रहते हो भाई? जी बोलो, क्या हुआ? चला गया? ओके चला गया। ये क्या हो रहा है? ये सब निकलते कैसे गए एकदम से? निकल कैसे गए एकदम? सारी निकल गए। ओके मैं कैन आई से समथिंग राइट नाउ? आप सबको बस एक बात कि मैं खत्म करना चाहूंगी अभी। मैं एक ही बार में ये सब प्रूव कर सकती हूँ कि आप सब गलत हो, और वो भी कैसे बताती हूँ, ठीक है? अच्छा एक सेकंड, क्या हम सलमान से हट के बात करने लगे हैं? सिर्फ 5 मिनट, गिव मी 5 मिनट। सलमान से हट के बात करने लगे हैं ना? हाँ अलग टॉपिक है थोड़ा सा। चलें लाएं जी, अलग टॉपिक लाएं। मैंने सबको निकाल दिया, आप टॉपिक दें। मोमिन वन को भी निकाल देते हैं, बैक स्टेज करते हैं। दे टॉपिक। टॉपिक ये है कि ये दुनिया, आप लोग अगर अच्छा वैसे एक बात करता हूँ, एक बात करता हूँ, मानकर बैठो आप लोग। हाँ एक बात करता हूँ, सॉरी बिफोर यू स्टार्ट टॉपिक। अगर आप अपनी बात को प्रूव ना कर सकें तो क्या आप भी इस्लाम छोड़ने को राजी होंगी? चैलेंज पूरा होना चाहिए, दोनों साइडों का होना चाहिए। मैं तो इस्लाम नहीं छोड़ सकती, चाहे मेरी जान निकल जाए। पर क्या आप अगर मेरी बात से सहमत हो गए तो क्या आप इस्लाम कबूल कर लोगे? ठीक है? नहीं लेकिन ये तो दोनों साइडों का होता है ना। अगर आप ये वाला चैलेंज मुझे दे रही हैं तो नहीं करोगे तो फिर मैं ऊपर भी बनता है ना। नहीं मैं तो करूंगा ना भाई।
ایک سیکنڈ بہن سن لیں, میری بات پوری سنیں. اگر یہ چیلنج ہے نا تو یہ چیلنج ریورس میں آپ پہ بھی ہوتا ہے نا. اگر آپ مجھے کہتی ہیں کہ اگر آپ پروف کر گی تو میں اسلام قبول کروں گا, میں کہتا ہوں ڈن. تو پھر اگر آپ پروف نہ کر سکیں تو کیا آپ اسلام چھوڑیں گی؟ ٹھیک ہے چلو اوکے. ابھی میں منہ سے بولے, اگر آپ منہ سے بولیں اگر آپ پروف نہ کر سکیں تو کیا آپ اسلام چھوڑیں گی؟ اوکے ٹھیک ہے چلو. نہیں ٹھیک ہے چلو نہیں, منہ سے بولے نا تاکہ پتہ لگے کہ آپ اپنی بات کی پکی ہیں, اسٹیٹمنٹ دیں پوری. پھر میں آپ کی بات ساری سنوں گی, ٹھیک ہے, لاجیکلی اب سوچنے کی کوشش کروں گی. یہ دیکھو یہ ایسی اسٹیپ نہیں ہے کہ اگر ہم ایسے ہی لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں میری بہن, پھر آپ مجھے چیلنج نہ دیں. ہاں تو پھر سن لے تو پھر میری بات ہاں سے. چیلنج نہیں دے رہے نا, پھر چیلنج نہیں دیں. اگر چیلنج دیتی ہیں تو پھر چیلنج دونوں سائڈوں پہ ہوتا ہے نا. اگر میں ٹھیک ہے, پھر آپ بھی سوچنا اسلام قبول کرنے کے بارے میں, آپ بھی سوچ اگر لینا. آپ اپنی بات ثابت کر گئیں تو سوچوں گا نا, اور اگر نہ ثابت ہاں کی تو میں ثابت کر کے دکھاؤں گی ابھی, صرف 5 منٹ چلے. صرف بات کرتے اور اگر نہ نہ ثابت کر سکی تو نہ میں قرآن شریف کی آیت پہ بولنا چاہوں گی, نہ میں حدیث پہ بولنا چاہوں گی. ہم انسان تو اپنے دل کے بارے میں بات کر کے میں یہ بات ختم کر دوں گی, ٹھیک ہے. دل کے بارے میں بات کر کے, دل کے ہاں اوپر کوئی بات ہی نہیں ہے. دل تو دل ہوتا ہے. ہاں دل تو ٹھیک ہے کسی نا. کا گدھی بھی آ جائے, وہ گدھی سے شادی کر لے تو میں کیا کر سکتا ہوں, وہ تو دل ہے نا. دل کی باتیں دل اوکے ہی جانے. یعنی اسلام کی ہی بات کریں گے, اسلام کے ہی بارے میں بات کریں گے. بس ایک پوائنٹ رکھنا چاہوں گی. جی رکھیں. آپ لوگ مانتے ہو, پکا مانتے ہو, یہ قرآن شریف نہیں ہے, بنی بنائی ہوئی کتاب ہے, ٹھیک ہے. اس سے جسٹ میں پکا اسکرپچر. مانتا ہوں کہ قرآن جو ہے وہ انسانوں کا لکھا ہوا ہے اور کسی اپنگ انسان نے لکھا ہے. اوکے اگر یہ قرآن شریف انسان کی لکھی ہوئی کتاب ہے تو آپ لوگ اسے ایسے ہی مانو نا, جیسے کہ دنیا میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں کتابیں لکھی ہوئی ہے اور بہت ساری اسٹوریز لکھی ہوئی ہے, تو آپ اس کے کسی کے پیچھے کیوں نہیں جاتے؟ آپ قرآن شریف کے پیچھے گئے, ایک ایک آیت کو پکڑ کے ٹٹول رہے ہو اور اسے غلط ثابت کرنے پہ اسی لیے لگی ہوئی کہ آپ کو اندر ہے انسٹنکٹ تو آپ کی ہے کہ یہ صحیح ہے, بٹ آپ کو اس کی مخالفت کرنی ہی ہے, اسی لیے آپ نہیں قرآن شریف کے پیچھے ہو. دیکھیں, اب ونس اگین آپ نے میرے دل کے بھید کو جاننے کی کوشش کی, جبکہ آپ کا اللہ بھی کہتا ہے کہ دل کے بھید کو کوئی نہیں جان سکتا. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے میرے بارے میں. پھر جب آپ کو میرے بارے میں پتہ نہیں ہے تو آپ میرے بارے میں میرے اندر سے کیسے جواب دے رہی ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں میں قرآن کو کیوں ایکسپوز کرتا ہوں. میں قرآن کو اس لیے ایکسپوز کرتا ہوں کہ میں ایک مسلمان تھا پاکستان سے, اور پاکستان میں اسلام کو چھوڑ کے میں دوسرے مذہب کو اپنا ہی نہیں سکتا. اگر آپ ایک ہندو ہو یا کرسچن ہو یا سکھ ہو, آپ جاتے ہو اپنے گھر کے علاقے کے پاس والے نادرا کے دفتر اور وہاں جا کے کہتے ہو جی میرا جو دین ہے وہ چینج کر دو اور اس ریلیجن جگہ پہ لکھ دو اسلام, وہ کہیں گے ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمدللہ, یہ لو تم 25 روپے بھی نہ دو, وہ بھی میں اپنے پاس سے دے دوں گا, اور وہ فٹافٹ کر دیں گے اور آپ کو نیا کارڈ دے دیں گے. اب اگر آپ مسلمان ہو اور آپ نادرا کے آفس چلے جاتے ہو, جی مجھے اپنا دین دھرم چینج کرانا ہے, یہاں پہ کیا لکھوانا ہے؟ تم تو مسلمان ہو, تم کیسے چینج کر سکتے ہو؟ تمہیں تو کورٹ آف لا میں جانا ہے, وہاں پہ تم نے وہاں پہ کھڑے ہو کے بولنے کا ہے, پروف کرنے کا ہے کہ تم کیوں چھوڑنا چاہتے ہو, اور آپ کے منہ سے ہلکی سی بھی غلط ملت بات نکل گئی تو آپ 3 سال کے لیے اندر ہوئیں گے, 3 ایئرس کے لیے. اب یہ ہے اسلامک کورٹ آف لا, اسلامک نہیں سوری نان اسلامک کورٹ آف لا, نان اسلامک, نان مسلم. نمبر دوسری بات, پاکستان میں اگر آپ مسلمان ہو تو جب تک 18 سال سے بڑے نہیں ہوتے آپ اپنا دھرم چینج نہیں کر سکتے, ریلیجن چینج نہیں کر سکتے. لیکن اگر پاکستان میں ہی آپ نان مسلم ہو تو چاہے آپ 5 سال کے ہو, چاہے 8 سال کے ہو, چاہے 9 سال کے ہو, چاہے 11 سال کے ہو, اپنا ریلیجن چینج کر سکتے ہو. اسلام میں 13 سال کے ہو ریلیجن چینج کر سکتے ہو. 2016 کے اندر پٹیشن آئی تھی, اس پٹیشن کے خلاف سارے کے سارے ملے روڈ پہ نکل آئے تھے. ہاؤ ڈیئر یو سے دیٹ کہ ایک نان مسلم مسلمان نہیں بن سکتا 18 سال سے پہلے, ہاؤ ڈیئر یو سے دیٹ, کیسے کہہ دیا آپ لوگوں نے؟ وہ پٹیشن ختم کر دی گئی ود ان 2 ایئرز, لڑائیاں کر کے پٹیشن میں رہی اور ختم ہو گئی. لیکن مسلمان کبھی بھی 13 سال کا ہے, 12 سال کا ہے, وہ اپنا اسلام نہیں چھوڑ سکتا. لیکن ہندو ہے, کرسچن ہے یا سکھ ہے تو وہ 10 سال کا بھی ہو تو بھی اس کا دین چینج ہو جاتا ہے اور اس کے ایک بڑی عمر کے مسلمان بندے سے شادی ہو جاتی ہے.
یہ ہے جناب پاکستان. اب آتے ہیں شریعہ کے اندر, اسلامک شریعہ کے اندر. ابھی میں نے آپ کو پاکستان بتایا, اب آپ کو پتہ لگے گا پاکستان جو ہے وہ اسلامک شریعہ کے کتنے قریب ہے. اسلامک شرع کے اندر اگر آپ آتے ہیں تو اگر آپ اپنا دین چھوڑ دیتے ہیں, اسلام چھوڑ دیتے ہیں, تو امام شافعی, امام حنبل, امام مالک, امام ابو حنیفہ, چاروں فقہائے دین جنہوں نے آپ کو سنی ازم کے 4 میجر برانڈز دیے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں دین, ٹھیک ہے, وہ چاروں کے چاروں اس چیز کے اوپر متفق علیہ ہیں, کنسنسس ہے ان کا کہ جب کوئی اسلام چھوڑے اس کو مہلت دو. کتنے دنوں کی؟ 3 دنوں کی, 3 ساتوں کی, 3 ہفتوں کی, 3 مہینوں کی. اس کے اوپر اعتراض ہے کتنی مہلت دینی, اور مہلت دو اور اس کو سمجھاؤ بجھاؤ کہ دین اسلام قبول کر لے. تو نے غلطی کر دی ہے, تو نے غلطی کر دی ہے, تو نے غلطی کر دی ہے, اگر وہ نہ مانے قتل کر دو, قتل کر دو. کیوں؟ من بدل دینہ فاقتلہ, محمد نے کہہ دیا جو اپنا دین چھوڑ دے اس کو قتل کر دو. من بدل دینہ فاقتلہ. تو بہن مجھے پتا ہے کہ جو ریلیجن آئیڈیالوجی آپ کو فریڈم آف سپیچ اینڈ فریڈم آف ریلیجن نہیں دیتی, اس سے زیادہ سٹوپڈ ایڈیاٹک کلٹ کوئی ہو ہی نہیں سکتی, کیونکہ دنیا میں صرف آپ جب کلٹش موومنٹ میں ہوتے ہو تبھی آپ وہاں پہ جا سکتے ہو, باہر نہیں نکل سکتے. اور یہ اسلام کے علاوہ کوئی اور دین ایسا لکھا ہوا نہیں ہے, لکھے ہوئے میں نہیں ہے. جی مائک آپ کا, یو ہیو دی آنسر. Are you talking to me? نہیں, I was talking to the wall. No, right. Okay. پاکستان کے لاس کے بارے میں مجھے پتا نہیں ہے because I'm an Indian. کوئی بات نہیں, وہ میں نے آپ کو شریعہ بھی بتا دیا نا, میں نے آپ کو شریعہ بھی بتا دیا. شریعہ بتایا, ٹھیک ہے. تو انڈیا جو ہے پاکستانی نہیں ہے. تو انڈیا میں اگر کوئی اپنا دین چھوڑ دیتا ہے مجھے اس سے پرواہ کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ نہ تو شریعہ نافذ ہے نہ وہ مسلمان کنٹری ہے. سو وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ مسلمان کنٹری جہاں پہ شریعہ کا عنصر ان کی کنٹری کے لا کے اندر ہے, اور ہم شریعہ کے اوپر بات کریں گے. تیسری بات نہیں, پاکستان کو لوگوں نے انڈیا سے الگ کس بیس پہ کروایا, کس بیس پہ کہ ان کو ایک مسلم کنٹری چاہیے تھی اسلام کے بیس پہ, تو وہ پھر وہاں پہ مسلم لاز لائیں گے نا, کیوں نہیں لائیں گے؟ تو پھر اور میں نے کیا کہا, تو اسلام تو ہم ایگزیکٹلی, تو میں اسلام کے بارے میں بول رہا ہوں نا, ایگزیکٹلی دیٹ از وائی میں اسلام کے بارے میں بول رہا ہوں. کیوں میں اپنا دین کیوں نہیں بدل سکتا پاکستان میں رہتے ہوئے؟ چلو دنیا کے کسی بھی خطے میں رہتے ہوئے مجھے یہاں پہ ہر روز قتل کی دھمکیاں دی جاتی ہیں, کیوں؟ کیا گناہ ہے میرا؟ کیوں اسلام چھوڑ دیا میں نے؟ کیوں چھوڑا میں نے؟ مجھے مسئلے نظر آئے, میں نے چھوڑا, وہ مسئلے میں بھی رہا ہوں, کیا مسئلہ ہے؟ کیوں؟ ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ نے چھوڑا ہوگا اس لیے, ایسا مسئلہ ہے کہ محمد نے کیوں کہا, محمد نے کیوں نہ میں موک نہیں کر رہا. موک اسے کہتے ہیں کہ اگر میں آ کے یہاں پہ ہلر بازی کر رہا ہوں نہیں, میں آپ کو آپ کے اسلامک اسکرپچر سے دکھا رہا ہوں. اور ہر اسکالر آف اسلام یہی کہتا ہے کہ مرتد کو مارنا کیوں ہے بھلا؟ کیونکہ وہ دین کو اندر سے جانتا ہے, وہ دین کو اندر سے جانتا ہے. جب ڈاکٹر ذاکر نالائق سے بھی یہی سوال کیا گیا تھا, اس نے کیا کہا تھا کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی ملک کا غدار ہوتا ہے. تو بھائی ملک کا غدار, ملک کا غدار کیا ہے؟ وہ ملک کو کھائے گا. یہاں پہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ دین کو کھا رہے ہیں. ان کے لیے دین جو ہے ملک ہے, ان کو پتا ہے یہ اندر کا غدار ہے. غدار کیوں ہوتا ہے؟ غدار وہ ہوتا ہے جس کو ملک کے اندر سے بھید پتا ہوتے ہیں اور وہ بھید دوسروں کو دے دیتا ہے. That's exactly what we are doing. ہم غدار ملک کے نہیں ہیں, ہم غدار اسلام کے نہیں ہیں. ہم نے اسلام کو سمجھا ہے اور ہم اس کے بھید کھول رہے ہیں اس کے اندر سے, تو لہٰذا ہمارے اوپر قتل واجب ہے ہمارا. یہ آپ کے محمد نے کہہ دیا. تو جب محمد نے ایسا کہہ دیا تو مجھے بتائیے کہ پھر اس کے بعد پیچھے رہ کے جاتا ہے تو اس کا کلٹ. یعنی کہ اسلام میں ہم جتنے مرضی مرتد کھڑے ہو جائیں, اسلام میں نمبر آف مسلمان کم ہوئیں گے ہی نہیں. پاکستان میں 4 لاکھ مسلمان ہیں جو ایکس مسلم ہو گئے, جن کو کہ اسکالرز آف اسلام نے, پاکستانی اسکالرز نے اوپن آ کے ٹی وی کے اوپر بولا ہے کہ یہ لوگ مرتد ہیں. 4 لاکھ. لیکن کیا پاکستان میں نمبر آف مسلمز ریڈیوس ہوئے ہیں بائی 4 لاکھ؟ نہیں, کیونکہ وہ اپنا ریلیجن کا خانہ
جو کہ سینسس کے اندر کاؤنٹ ہوتا ہے وہ چینج ہی نہیں کرا سکتے. They cannot go and change. تو بھائی یہ تو آپ نے ثابت کر دیا کہ ہمیں نہیں, دنیا کے ہر شخص کو اسلام کی اسٹوپیڈیٹی کو دنیا کو دکھانا ہے. اب قرآن شریف کو میری بات یہی ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ قرآن صحیح ہے تو اور آپ اس کو ایکسپوز کیسے کر سکتے ہو کہ آپ کو پتا ہے کہ وہ صحیح نہیں ہے, غلط ہے, تو آپ اس کے پیچھے کیوں پڑے ہو؟ باقی ہزاروں, جیسے ہندوازم ہے, ہندوازم ہزاروں اسٹوری سے بڑی بڑی ہوئی ہے. شیخ جی آپ کی کیسٹ پھنس گئی ہے لگتا. ابھی میں نے پچھلے 15 منٹ ایکسپلین یہی تو ایکسپلین کیا ہے. آپ لوگ پورے سرکل میں جا کے ریوائنڈ ہو کے واپس وہیں پہ آ جاتے ہیں. ابھی یہ پچھلے 15 منٹ میں نے کیا ایکسپلین کیا ہے؟ یہی سٹیٹمنٹ تو ایکسپلین کی ہے. کیا آپ ابھی سننے کی صلاحیت معاف ہو گئی تھی, یا جب میں بول رہا تھا اس وقت آپ گھر کے کام کاج کرنا شروع ہو گئی تھی؟ میں نے پوری بات آپ کی سنی. اوکے, تو پھر اب مجھے بتائیے کہ جب میں نے سارا کچھ بتایا اس کے بعد میں کیسے سمجھ سکتا ہوں کہ قرآن صحیح ہے؟ پھر یہ تو آپ کا بلیو ہے نا, یہ تو پھر آپ کا پوائنٹ آف نہیں, ویو. یہ میرا بلیو نہیں ہے, میں اسی کو ثابت کر رہا ہوں. دیکھیں ابھی آپ نے کہا کہ میں یہ ریسرچ کروں گی, میں نے آپ کہا تھا کر کے آئیے گا. چلیں اب میں آپ کے ساتھ دوسرے پوائنٹ پہ لے جاتا ہوں. حضرت سلیمان کے پاس ایک فلائنگ کارپٹ تھا, پتا ہے آپ کو؟ نو. کیا مطلب نہیں پتا؟ تو اس کا مطلب آپ نے قرآن کو, اس کا مطلب ہے کہ آپ نے کبھی قرآن کو پڑھا ہی نہیں ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کی سٹوری قرآن شریف میں ہے, تو یہ یہودیوں میں بھی ہے, پتا ہے آپ کو, یہ لوگ بھی وہی مانتے ہیں. یہودیوں میں بھی ہے. اوکے, یہودیوں کو دیکھتے ہیں. ابھی آپ نے پڑھا تھا کہ حضرت سلیمان کے پاس پرندوں کی بولیاں تھیں, پڑھا تھا؟ اوکے, اب یہ آپ کے اسکالر نے لکھا نہیں, حضرت سلیمان کے پاس پرندوں کی بولیاں نہیں تھیں بلکہ جانوروں کی بولیاں تھیں. رائٹ, یہ بھی پڑھا تھا آپ نے. رائٹ, یہ بھی آپ نے کہا. اب آپ دیکھتے ہیں کہ یہودیوں نے کیا لکھا حضرت سلیمان کے پاس, اس کے پاس جانوروں کی بولیاں تھی یا کیا تھا؟ یہ دیکھیے, محمد کو پتا نہیں تھا کہ وہ کیا چیز کہاں سے چوری کر رہا ہے. یہ آپ کے پاس آ گئی تورا. یہ کیا لکھا ہوا ہے سلیمان کے بارے میں؟ یہ دیکھیں وزڈم آف سلیمان ہے, سولومنز وزڈم, سولومن کہا جاتا ہے اس کو وہاں پہ. God gave Solomon wisdom and very great insight and the breadth of understanding of measures and sand and shore and etc. Islam نے بھی کہا کہ اس کو بڑا پاس wisdom تھا. Now look at this. He spoke about plant life from the cedar of Lebanon to the hypos that grows out of the walls. He also spoke about animals and birds, reptiles and fishes. اس نے بتایا پرندوں کے بارے میں, جانوروں کے بارے میں, مچھلیوں کے بارے میں. اس کے پاس وزڈم تھی, اس نے بتایا, نہ کہ یہ کہ وہ ان سے بات کیا. He spoke about. اسلام نے اباؤٹ کو بیچ میں سے نکال دیا. He spoke with animals and birds and plants and fish and reptiles. reptiles کیا ہیں؟ یہ چینڈیاں reptiles, مچھلیاں, یہ چھپکلیاں وغیرہ. ارے تورا میں لکھا ہے اس نے ان کے بارے میں بات کی. اسلام میں لکھا ہوا ہے اس نے ان سے بات کی. دیکھیں فرق ایک ہی لفظ کا ہے, ان سے بات کی یا ان کے بارے میں بات کی. تو بھائی محمد جب چوری کرتا تھا اور قرآن میں چوری کا مال ڈالتا تھا, محمد کو خود پتا نہیں تھا کہ میں نے, کیونکہ محمد خود ان پڑھ تھا نا بقول آپ لوگوں کے, تورا اور انجیل تو اس نے پڑھی نہیں ہوئی تھی. تو وہاں کہتا ہے اس نے اینیملز کے, برڈز کے بارے میں بات کی. محمد نے کہا ان سے بات کی. تو اب مجھے بتائیں کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ سلمان جو ہے وہ تو تورا میں بھی لکھا ہوا ہے, تو تورا میں تو یہ لکھا ہوا, میں کیا کروں؟
इसीलिए तो अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिखना पड़ा है ना, नहीं जाना कि उनको पता था कि वापस जाके लोग यही बोलेंगे कि उन्होंने यहाँ से पढ़ के ये बात बोली होगी। अरे शेख साहब, कितनी स्टूपिड बात अब आप हो गई, खत्म हो गई ना। आपने जो असल गेम डाली थी कि तोरा में भी लिखा हुआ है, मैंने आपको दिखा दिया तोरा में क्या लिखा हुआ है। देखिए शेख साहब, अब मेरी और आपकी जो भी डिस्कशन हुई जितनी भी, इसको यहाँ से जाइए रिवाइंड करके ना यूट्यूब पे सुनिए अपनी और मेरी सारी डिस्कशन एंड रियलाइज कि कितना बड़ा प्रॉब्लम है। और अभी थोड़ी देर में मैं हजरत सुलेमान के फ्लाइंग कारपेट पे भी बात करूंगा, अगर दोबारा जुड़ना होगा जुड़ जाइएगा, लेकिन अभी रिवाइंड करके जरा सुनिए प्लीज, एक दफा सुनिए गौर से, अपने दिमाग को ओपन रख के। आपको यहाँ पे हाँ जी आ रही है, एक सेकंड। आपको यहाँ पे बैठ के ना, मैं नहीं चाहता कि आप जो है यहाँ पे मुझे कहे कि हाँ एडम भाई आप सही हो, नहीं मैं नहीं ऐसा चाहता, मुझे बड़ा बनने की जरूरत नहीं है किसी भी सूरत में आपसे, लेकिन जस्ट थिंक अबाउट इट एंड लिसन। साहिल भाई आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हाँ, मैं सिर्फ दीदी से एक सवाल ये करना चाहता हूँ कि चूंकि उन्होंने तौरा की बात की, और थैंक यू सो मच एडम, आपने वो फटक से रेफरेंस सामने लेके आया। मेरा एक सवाल इनसे ये है कि जो अभी हवाला दिखाया गया तौरा का, जिसमें ये बताया गया है कि उनके बारे में बताया गया, ठीक है, बर्ड्स, एनिमल्स और बाकी फिश के बारे में, ये ज्यादा लॉजिकल लग रहा है आपको, या ये ज्यादा लॉजिकल लग रहा है कि सुलेमान जो है वो चींटियों से बात करते थे? दोनों में से क्या लॉजिकल लग रहा है? जानवरों से, सारी चीजें सारी जानवरों से क्या लॉजिकल लग रहा है? लॉजिकल तो ऑनेस्ट ये भी हो सकता है, ये भी हो ही सकता है। बी ऑनेस्ट, आई एम लॉजिकल तो ये भी हुई। तौरा मैं कहीं से भी ये नहीं बोल रही हूँ कि तौरा गलत है, तौरा भी मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरी हुई एक किताबी थी, तो ये भी सही सवाल नहीं है। सॉरी दीदी, सॉरी, ये सवाल नहीं है मेरा। मैं कह रहा हूँ कि विच इज मोर लॉजिकल, कि वो उनके बारे में उन्होंने बताया या उनसे बातें की? बी ऑनेस्ट, और उसके बाद आप जवाब दीजिए। विच इज मोर लॉजिकल? अल्लाह को छोड़ दीजिए अभी, विच इज मोर लॉजिकल? बी ऑनेस्ट। आप लोगों के लिए लॉजिकल होगा, पर ये मेरे लिए तो अल्लाह ने बता दिया, जो कुरान में ये हुआ था वो अल्लाह जब साबित करके दिखाएंगे तब सबको पता चल जाएगा। अब ये मेरा आंसर था। सॉरी, दैट्स माय लिमिट। दीदी, जब साबित करेंगे तभी आपसे सवाल किया जाएगा। अभी जो हमारे पास जो डेटा है उसके हिसाब से, जो आपके पास है, मेरे पास है, साइंटिफिक कम्युनिटी के पास है, जो प्रूव हो चुका है, उसके हिसाब से विच इज मोर लॉजिकल कि हजरत सुलेमान ने परिंदों, जानवरों और ये जो मछलियों के बारे में बताया, ये लॉजिकल है, या उनसे बातें की, ये लॉजिकल है? प्लीज बी ऑनेस्ट एंड आंसर। इस्लाम को अभी छोड़ दीजिए थोड़े देर के लिए। लॉजिक तो दोनों भी लॉजिकल ही है, दोनों ही लॉजिकल है। तौरात भी लॉजिकल है और कुरान भी लॉजिकल है। मैं कुरान को गलत में कहीं से, मैं अपने वर्ड से ये नहीं बोलूंगी कुरान गलत है, मैं आपको बातें बता ही दूंगी, प्रूफ हो ही जाएगा कि वो राइट है कुरान भी। अच्छा ठीक है, अभी मैंने आपको यही कहा था, इसीलिए साहिल भाई मैंने कहा था ना इनको कि जाएं, जाके रिवाइंड करके सुने, मुझे पता लग गया यहाँ बैठ के सर वो कैसे इनकार करेंगी, मर जाएंगी, इनके अपने स्कॉलर्स ने इनकी मार देनी है। तो थैंक यू शेख जी, आप एक बार सुन लें और फिर थोड़ी देर बाद ज्वाइन कीजिएगा, करना होगा, और पढ़ के आइए सुलेमान के उड़न खटोले के बारे में, ठीक है? 1 घंटा आपको देता हूँ, 1 घंटे में पढ़ाएं सलमान के उड़न खटोले के बारे में, और फिर मैं भी सलमान के उड़न खटोले के बारे में बात करता हूँ लोगों से। आप पढ़ लें, अगर आना चाहेंगी तो दोबारा ज्वाइन कर लीजिएगा, कोई मसला नहीं है, ठीक है? यू कैन लीव द स्टूडियो, थैंक यू, अप्रिशिएट इट। मगर रिवाइंड करके जरूर सुनिए जरा यूट्यूब पे आपकी और मेरी डिस्कशन।